صلي على محمد وآل محمد وأجل فرجهم. محمد وآل محمد صلوات صلي عظيم عبادت صلوات پڑھنا ساری خالق تو صلوات چار پانچ بندے ہجے تک سلوات نہیں پڑھی میں کہ سارے پڑھ لو بس دے رہے یا علی کہن والے وہ جائی بسن اور گھر بسن جتھے پنجا بارہ چودہ کا ذکر ہوتا مہینہ ہے جناب سید آدھا شہادت بھی اس مہینے آمد بھی اے جا ٹائم جا رہا تقریباً آمد کا جا رہا خاص مخدوم تو چلو دو چار لفظ میں بھی جناب سید آدھا شان چڑیا جھولیاں تک پہنچاوا انج ضرورت ہی نہیں میں اس مخدومہ کا تعارف کرواں جی حسین کی ماں ہے یہ بھی کدی نہیں آخیا میرے چند ٹوٹے پٹے الفاظ سن لو جڑے محمد والے محمد کی سنا لفظ آ جانے ٹوٹے پٹے نہیں ہوں بڑی عظمت والے ہوں انج ضرور آخان گے کہ چند موتی انہ دی عظمت دے فضائل دا پہلا لفظ جڑا سونا معیار سماعت بڑا سونا لفظ بطول کس نو آتے پہلا لفظ میرے بزرگوں میرے بھائی اور سادات ہو بطول اس بی بی نو آتے جن دا واسطہ اللہ دے دربار چوں رد نہ ہو سکے کیا معیار سماعت ہے تو سبحان اللہ جدا سونا لفظ ہی بڑا سونا تساں وصول کیتا پہلا لفظ میں آخیا بطول اس بی بی نو آدھے جن دا واسطہ اللہ دے دربار چ رد نہ ہو سکے سونا سنے چلو اس تو بڑا لفظ آخیے بطول اس بی بی نو آدھے جن دی ایک چادر پوری امت دے گناہ تے ابر رحمت بن جائے پہلا لفظ بڑا سونا سنے دوسرا اس کو بھی زیادہ سونا سنے پہلا لفظ میں آخیا بطول اس بی بی نو آدھے جن دا واسطہ اللہ دے دربار چ رد نہ ہو سکے سونا سنے دوسرا لفظ میں آخیا بطول اس بی بی نو آدھے جن دی ایک چادر پوری امت تے گناہ تے ابر رحمت بن جائے اس کو بھی زیادہ خوبصورتی دے نال سنے لو ہوں جڑے لفظ آخر لگا انہاں تو وڈے ہے ہی کوئی نہیں قرآن پاک دی زبان وچ بطول کس نو آدھے بسم اللہ قرآن پاک دی زبان وچ بطول اس بی بی نو آدھے جڑی سال دے 365 دن ہر دن رات دے 8 پار ہر پار دے 3 گھنٹے ہر گھنٹے 60 منٹ ہر منٹ دے 60 سیکنڈ ہر سیکنڈ دے کروڑ میں حصے چونی اللہ دے قانون دے مطابق عبادت تو روکی نہ جائے چلو
ویسے تا بہت ساری مثال چٹکی جی ایک مثال دودھ طاہر ہے جی چاہ بنتی ہے دودھ طاہر طاہر میں نام پاک بھائی دودھ طاہر ہے پاک تے وضو کیوں نہیں کرتے معلوم ہوا کہ طاہر متطہر نہیں ان مقابلے چ پانی طاہر بھی ہے متطہر بھی ہے لو اتوں تک کہ تھوڑے بس ذہن بیدار ہو گئے اتوں تک تو چار مصرے کوئی شریف کسی شریف کو تحفہ دے وہ لازمن اسے کرنے وصول اٹھتا ہے بزرگ بیٹھے بزرگ بیٹھا کسی بال کسی بچے نو کوئی تحفہ دیں گے نا تے بچے کا حق بنتا ہے فرائض شامل ہے وہ تحفہ اٹھ کے وصول کرے بھی وجہ تھوڑے سامنے دین والا بزرگ ہے بڑا ہے لین والا چھوٹا ہے بال ہے لو بڑا چھوٹا دین چ رہے ہوں چار مصرے کوئی شریف کسی شریف کو تحفہ دے وہ لازمن اسے کرنے وصول اٹھتا ہے نبی کے پاس یہ تحفہ ہے زہرا خالق کا جبھی تو دے کے اس کو رسول اٹھتا ہے شعر میں ایک نظم تقریباً
قصیدہ ایک جڑی دو ہفتے ڈھائی ہفتیاں تو میں تلاوت کر رہا ہوں پنجابی دا دو شعر بڑی پذیرائی مل رہی ہے الحمدللہ بڑا پسند کیتا جا رہا ہے میں بابا فاؤ پڑھ پڑھ کے میں بیمار رہا تھا مولا دی قسم نے تسی آخ دیندے ہو مڑ کے سارے کو دو مہینے اٹھے باقی جو کچھ الحمدللہ میں نظر کر رہا سوکھیاں سوکھیاں ارزاں کا انتخاب کریدا جی پڑھن لگا بھی این کی سوکھی ہے کہ سلوات پڑھا جنہ کی ٹائم لگتا ہے انہیں دیر سے خرچہ تو نکل جاتا ہے کیا بات کیا بات کئی بندے فالو کی ٹیسٹ کر نہیں پہنچے انشاءاللہ تو یہ بھی کدی نہیں آ گیا کہ جو میں پڑھ رہا وہ نہیں پڑھ سکتا مشکل ضرور ہوتا ہے ناممکن نہیں ہے وہ پڑھن والا کوئی پڑھ سکتا ہے کوئی بھی پڑھ سکتا ہے لیکن محنت انہوں کرنی پڑے محنت کر کے پڑھی جائے تو میں تقریباً 15-20 دن تو میں پڑھ رہا تھا بڑی پذیرائی مل رہی وہ تو میں قصیدے دا ہوئے بھلا ہم سر ہوئے بھر بھر کوئی ہم سر حسین ہوئے بھر بھر کوئی ہم سر حسین اچھا میں دعویٰ کر رہا ہوں ہوے بھلا کی نہ کوئی سارے مجھے میں دعویٰ کر رہا ہوں ہوے بھلا کی نہ کوئی ہم سر حسین دعویٰ جو بڑا کیتا ہے دلیل بھی تو ہونی چاہیے لو دلیل سننی ہے دل خوش ہو جانا چاہیے ہوئے بھلا کیویں کوئی ہم سر حسین دا اللہ دینا دینا سر حسین دا اللہ دے نا دے نال ہی اکبر حسین دا ہم سر اکبر کافی جو شعر میں پڑھا لگا یہ توضیح تشریح زیادہ نہیں لیکن ایویں دو گلاں میں لازم کراں گا کہ ٹی وی سارے تقریباً ہر گھر وچ ٹی وی موجود ہے سارے دے تے اسی وی ویندے ہاں اور خبراں وچ وی سنتے رہے ہیں اور جڑے گئے ہیں مولا پھر لے جائے جڑے نہیں جا سکے مولا انہوں نے لے جائے وہ سن دے رہے ہیں خبر جی بھی سن کہ 3 لاکھ بندہ کٹھا ہویا سرکار کو حج تے ادھر بھائی ٹی وی تے 3 لاکھ حج تے حج تے 3 لاکھ بندہ تے کربلا 4 کروڑ کنا لفظ سنے ہیں اور آسان کر دے نانے کو 3 لاکھ نواسے کو 4 کروڑ
ایک سلوات پڑھیا جی اچھی آواز ہے، بہت صحیح ہے، نام شاہ صاحب حضور میں تشریف لانا پیچھے پڑ آباد رہو لو جی گل میری یاد ہے نانے کو تری لکھ نواسے کو چار کروڑ کافیہ تھوڑے سامنے ہمسر حسین دا اکبر حسین دا آشور دے ہجوم تو چہلم دے راز تک آشور دے ہجوم تو چہلم دے راز تک کتنا بڑا ہے ویکھ لے لشکر حسین ولایت بارے لمبا چوڑا گلا کدی کی نہیں ماشاء اللہ سب بزرگوں کے برطانیہ کے کچھ سارا اٹھارہ شہر سے ڈیوٹی دیتی انہیں ولایت بڑی تقریر کی میں اتنے قصیدہ پڑھیا کوئی تفاق ایڈا پڑھیا وہ تو گھنٹے چ پڑھ دیں خمسے پڑھ سکتے تو میں کیوں کوڑ مار میں گھنٹے چ تو نہیں یاد دو لفظ پڑھے میں سونے پکائے نے ولایت کے حوالے ولایت علی کے دشمن دیا دو نشانیاں میں لبیا پہلی نشانی ہے کہ پکا پیڑا حرامی ایڈی سونی نشانی ہے کافی بندے حیران میں ایڈی سونی نشانی دسی لا اگلی تو جب آن لگا پہلی نشانی کی دسی ہے پکا حرامی ہوئے دوسرا ہوں دی طبیعت زنانہ ہوئے گی جڑے چوپ کر گئے میں ذمہ دار ساکرا میں منبر تے آکھیا کیا اللہ دے نبی خیبر وچ آکھیا نہیں کل علم اون دیاں گا جڑا مرد ہوئے گا قرار ہوئے گا اگر آباد رو لو اے ولایت کوڑ تک پہنچا حیدر دے ملکرانوں شاید خبر نہیں حیدر دے امیر دی محشر حسین دا کیونکہ پاک دا مہینہ اس واسطے وہ کافی حکم بھی مومنا دا بڑا پڑھیا ہے ورد بن چکے ہیں قصیدہ ایک دفعہ پھر اے کوئی نہ آکھے غلام باز پرانا قصیدہ پڑھ گیا ملو اسی آج تک نہیں تن مجبور کی تک نو سلوا سنا آپ سب روز وہ بھی سنائی آپ آدر بسم اللہ ٹھوکر مار کے یقین کر تخت حسین نظام شریعت سنبھال رہے ہیں اس دین کا دوسرے حسین سخی لوگ پتھر نو دیکھ کے پالے آئے ٹھوکا مار کے داڑی نہ ساڑ لو اسلام کی شمع نے تیرے کو نہیں پوچھنا یہ سخی حسین نے بولا جبریل جائے دے بوہے
اپنی مرضی نہ روز پڑھ دے اور ہلکے پڑھیے جی بزرگ ونڈ کی ونڈ ویکو کیسے انہوں نے لکھا شاہ اسد حسین ایک لائن بادشاہ اسد حسین دو دین اسد حسین تر دین پلا اسد حسین چار تصا غور نہیں کیتا جہیا چار لائن چ امام حسین دا نام دیتا اتنے کمینے دا نہیں آن دیتا اگے لکھا سرداد نداد دست در دست یزید جیڑی لائن چ کمینے دا نام رکھے مولا دا نہیں آن دیتا کوئی شک نہیں شاہ حسین بادشاہ دین پناہ کوئی شک نہیں لیکن جیڑی گل نہ چیز کرنا چاہتے شاہ است زہرا بڑا گھٹ پڑی چاہیے ہو سکتا میں بھی کسی پڑھیا بھی ہوا
چٹھیاں رکھی ہیں اس سال تو میں بھی یہ بہت سب دار کے ساتھ ایک سے کیونکہ بی بی دے ایام چلو تھوڑا جا سے حضور پر سردار کے ساتھ خدا اپنے پاس سے روایت پڑھ دیا کرو کہہ دینا کہ زیدی نے کہا ہے
لیکن ایک بات کا دھیان رہے اس میں تنقید سے آل محمد نہ ہو. روایت کو پڑھا کے بھی پڑھ دو جائز، لیکن وہ توہین نہ ہو. وہ مصائب نہیں چنگا جائے محمد والے محمد کی توہین. معذرت میں لفظ پہنچا دیتا ہوں. حقیقت یہی تو منیا ہے نا. میں کیا بڑے مان کہتے تھے جن یہ حاضریاں پکے جن علم تھلے کھلو کے پتر منگ دے بڑے مان. تھوڑا جا لنک لا لیا ذہن چ رہے سرکار وفا پڑھتا پیا اور اس سے لفظ سے ایک منٹ دے بعد میں پھر آسا بڑے مان. انی رمضان تے میرے مولا نو لگی نا زر آقا علی دے پتر آقا علی نو لے کے گھر پہنچن. سب تو پہلے میرا امیر مولا اندر آئے. اس لفظ تے دو چار بندیا ہائے کیتی. میں کیا میرا امیر مولا جڑے نہیں گئے ہو ویکھ آوے. میری دعا ہے اللہ کرے ویکھ آوے. میں بھی ویکھ آیا جنوں میں امیر آکھیا اج دی قبر تھوپتے. سب تو پہلے کیا بات ہے اللہ مجھے نہائے کیتی ہے عدد چی بھی رون آسکا. جڑا امیر ہے اسی قبر دھوپتے. جڑا غریب ہے وہ کفن تقسیم کر رہے. جنہوں چادر نہیں ملی اور چادرہ بن گئی. میں سر کیوں ہوں امیر مولا اندر آئے میں اور پاسے نہ جاؤں. بڑے مان انزین چرے میں سے لفظ جانا بڑے مان کی میں مان. حسن مولا اندر آئے بی بی پھر آدھے گل لگی آلیہ سائن آلیم وغیر مولانا سائن برا حسن دا ساتھوں کہ بی بی سوال کیتا ہے بی بی فرمین حسن بابی دا زخم گہرا تھا نہیں بابی نو درد زیادہ تھا نہیں. میں سب کیوں جا میرے امیر مولا بہن دا ساتھوں کہ جواب دیتا ہے رونا بابی نو خیر ہے. کیا جواب دیتا ہے رونا بابی نو خیر ہے. مولا حسن تسلی دے کے لگے گئے نہیں تُسی پرانے عزدار بیٹھے تو سو پیڑا لفظ آکھاں کریم کربلا آکھاں غریب کربلا آکھاں پتراں ہویا آکھاں بیراماں ہویا آکھاں جیڑا لفظ بھی آکھاں جڑدا جو ہے. چلو کربلا دا غریب اندر آئے اسی طرح بی بی برا دے گل لگی ہے. آقا حسین دا ہاتھ نہ پیا. حسین حسن میں نے تسلی دیتی ہے لیکن تیری میں آتی بھائی والا. حسین تو دس بابے دا زخم گہرا تھا نہیں درد زیادہ تھا نہیں. کریم کربلا نے بھی وہ جواب جڑا مولا حسن نے دیتا ہے میں اس لفظ سے آ رہا ہوں. کربلا نے غریب وہ جواب دیتا ہے جڑا حسن مولا نے رونا بابے نو خیر. آدم شیعہ رون دن اسا مار کیوں نہیں گئے. ہونا آئے نا میرا علمہ والا مولا اندر ان بی بی عباس دا ہاتھ نہ پیا عباس دے چہرے دے پاسے ویکھے بی بی رو کے ہن اے نہیں پوچھیا زخم گہرا تھا نہیں درد زیادہ تھا نہیں بلکہ غازی مولا دا ہاتھ نپ کے بی بی رو کے آدھی عباس میرے پیو دا قاتل جیندا ہے. بلا کیڑی سونی ہائے کی ہے میری توقع تو زیادہ سونی ہائے. اللہ اس واسطے میں اللہ زکھے بڑے مان بابا جی جنہ پڑھ لے یہ نہیں بول دو ڈھائی منٹ دا جملہ باقی. جدا سرکار وفا پڑھ رہے ہیں جدا لٹیا ہویا قافلہ واپس آئے نا مدینے کوئی ایسا لفظ نہیں جڑا تھوڑے بچے بچے یاد نہ ہو. کوئی نمی کربلا نہیں کوئی تاریخ نمی نہیں صرف انداز مورد مدہ خانہ دے بدل دے آ رہے ہیں گلہ وہ ہی جدا لٹیا ہویا قافلہ مدینے آئے بشیر کیتی ہے منادی. منادی کے لیے لوگو حسین مولا شہید ہو گئے جڑے بچ کے او سردار والا ہے جڑی بشیر منادی. پھر سن لو کیڑی منادی لوگو حسین مولا شہید ہو گئے جڑے بچ کے او سردار والا ہے. ایک بچہ ایک شہزادہ جس پہلی گلی تو اعلان سننا شروع کیتا ہے آخری گلی تک بچہ نال بشیر سمجھا شاید بچہ غریب ہے میرے کو کچھ منگنا چاہتا ہے. بشیر آدھا میں جیب وچ ہاتھ پائے وہ شہزادہ چند قدم پیچھے ہو کے آدھا بشیر ہاتھ باہر کر تیرو پتا نہیں میں عباس کا پتر ہوں. کیا بات ہے یار اللہ اللہ اپنے گھر چنا دو بشیر ایسا منگنا ہے نہیں کائنات سارے دروازے تو مانگ کے کھڑی ہے
بشیر سا عطا کرنے لے بشیر حیران ہو کر روکتا ہے شہزادہ تو عباس کا پتر جی میں عباس کا پتر ہوں شہزادہ میرے نال کوئی کام نہیں اس لیے شہزادہ روکیا تھا ہاں ہوں تو میری دادی دروازے سے کھڑ کھڑ کے تھک پہ بشیر مہربانی کر جڑا اعلان کر رہے ہیں نا میری دادی انتظار ہے جی سارے دروازے کی آ موقع میری پڑھائی ایک بہن اے ایو بہن اے جڑی گلا کر رہے ہیں جڑا اعلان کر رہے ہیں مہربانی کر سارے دروازے کی میری دادی انتظار بشیر آدھا میں ٹر پیا دروازے تے آ کیوں اعلان کیتے لوگو حسین مر گئے جڑے بچ گئے نہ سردار والا عباس دی پاک من اندروں کھڑ کے سوال کیتے بشیر تائیں آکھیا جو حسین مارا گئے جی زین میں غلط تا نہیں آکھیا بی بی فرمائے تائیں دا ٹھیک آکھیا لیکن اس گل دا جواب دے جڑے ویلے حسین مری دا نہیں آئے عباس کے تھئی صدقے صدقے اللہ جے ویلے حسین مریدا رہی ہے عباس کتھے چرو گے بشیر علیہ السلام میں تو اوتھ موجود نہ لیکن تواڈے پتر عباس وڈی وفا کیتی ہے مولا حسین تو پہلے غازی مولا لتھے بی بی پڑھیا الحمدللہ میرا غازی پہلے لتھے بشیر آخری گل دا جواب دے میرے بچڑے نو مارن والے کتنے لوگ ہیں بشیر علیہ السلام میں تو پہلے آکھی کھڑا میں موجود رم لیکن سنی بیٹھا نو لکھ نے لایا ہے بی بی آدھی ہے خبردار میرا غازی نو لکھ تو نہیں نظر میرا غازی نو لکھ صدقے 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 میرا کام تو محنت کرنا آخری بابا جی ایک منٹ شہادت نہیں پڑھتا لانا نہیں صرف اتنا دا جڑے ویلے غازی مولا نو پک ہو گیا ہے محبت واسطے دو لینا بند جڑے ویلے غازی مولا نو پک ہو گیا جو ہن میں لاندا پیا ہن میں نہیں بچدا اپنے رہوار نو غازی مولا نے حکم دتا میرا گھوڑا مینوں اس پاسے لے جا جڑے پاسے زیادہ ہجوم ہے جڑے پاسے زیادہ فوجاں مولا غازی دے گھوڑے نے فوجاں دے پاسے لے کے دوڑنا شروع کیتے پیچھے شبیر مولا دی کیڑی حالت تھوڑا جا ٹردن جان پون تھوڑا جا ٹردن جان پون حق مار کے